अस्सलामुअलैकुम जेमिनाइज। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका साल 2025 कैसा गुजरने वाला है और इस साल में आप लोगों को किस चीज़ का सदका देना चाहिए। और सबसे बढ़कर इस वीडियो में हम आपको 2025 का इसमें आज़म भी बताएंगे। दोस्तों, इसमें आज़म कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं होती, बहुत बड़ी चीज़ होती है। इससे तमाम मुश्किलें परेशानियां दूर हो जाती हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि अभी हमारे चैनल दीन और अखलास को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें। इससे आपको हमारी हर नई और आने वाली मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आपके लिए 2025 में अच्छी खबरें क्या हैं और किन मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको मंथ वाइज बताएंगे, जनवरी से दिसंबर 2025 तक आपके नए साल के 12 महीने कैसे गुजरने वाले हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं आप लोगों का जनवरी 2025 कैसा गुजरेगा। तो जनवरी के महीने में आप अपनी जिंदगी में काफी बदलाव लेकर आ रहे हैं, अपने मामला को काफी चेंज करना चाह रहे हैं, चाहे वह बात हो जॉब की या कारोबार की। इस दौरान आपकी जिंदगी में बड़ी बड़ी तब्दीलियां आएंगी। बस आपको इस दौरान काफी ज्यादा पंक्चुअल रहना है, अपने मामलात में बहुत ज्यादा नज़्म ज़ब्त का मुजाहरा करना है। इस दौरान आपके घरेलू मामलात में भी बड़ी बड़ी तब्दीलियां आएंगी, बस आपको फोकस करने की जरूरत है। अगर हम बात करें फरवरी 2025 की, तो इस दौरान आपके फाइनेंस के मामलात काफी बेहतर नजर आ रहे हैं। ये टाइम आपके माल दौलत के हवाले से बहुत अच्छा है। इस दौरान अचानक से आपको कोई रकम मिल सकती है। इस दौरान आपके सोशल रिलेशन आपके लिए काफी फायदेमंद रहेंगे। अगर आपने लोन के लिए अप्लाई किया था तो लोन अप्रूव हो सकता है। या ऐसे अफराद जिन्होंने किसी को कोई कर्ज दिया था और कर्ज की रकम वापस नहीं मिली थी, तो इंशाल्लाह ताला फरवरी 2025 के महीने में आपको आपका कर्ज वापस मिल सकता है। इस दौरान आपकी इनकम के रिसोर्सेज बढ़ेंगे, आपको अनएक्सपेक्टेड रकम मिल सकती है। और ये टाइम आपकी लव लाइफ के हवाले से भी काफी बेहतर है, आपकी शादी जिंदगी के हवाले से काफी बेहतर है। आपके मामलात आपके लाइफ पार्टनर के साथ काफी बेहतर रहेंगे और आप उनके साथ राजो न्याज की बातें शेयर करेंगे, जिसकी वजह से आपके मामलात में काफी बेहतरी आएगी और आपके लाइफ पार्टनर भी आपके लिए काफी सपोर्टिव रहेंगे। फरवरी 2025 के महीने में आपके घरेलू मामलात काफी बेहतर नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करें मार्च 2025 की, इस दौरान आप अपने मामलात में काफी फोकस्ड नजर आ रहे हैं, चाहे जॉब करें या कारोबार, दोनों में आपका फोकस काफी ज्यादा रहेगा, जिसकी वजह से आपके कारोबार में काफी बेहतरी आएगी, जॉब में काफी बेहतरी आएगी। और ये टाइम उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छा है जो गैर शादीशुदा हैं। इस दौरान उनकी शादी के मामला तय पा सकते हैं, उनकी शादी उनकी पसंद के मुताबिक हो सकती है, उनको उनकी पसंद का लाइफ पार्टनर मिल सकता है। अगर हम बात करें अप्रैल 2025 की, इस ड्यूरेशन में आप बहुत कम्युनिकेटिव रहेंगे, लोगों के साथ मुलाकातें करेंगे, लोगों से बातचीत करेंगे और ये टाइम आपके करियर के हवाले से भी बहुत अच्छा है। इस दौरान आपकी करियर में ग्रोथ आएगी। जो लोग जॉब करते हैं तो जॉब के दौरान मामला उनके काफी बेहतर रहेंगे और जो लोग कारोबार करते हैं तो अपने कारोबार को भी एक्सपेंड कर सकते हैं। इस दौरान आपका बिजनेस काफी ग्रो करता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम बात करें मई 2025 की, इस दौरान फ्यूचर के हवाले से फैसले करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको जरा ऐसे दोस्त मिल सकते हैं जो कि आपको बहुत अच्छा मशवरा देंगे, जिसकी वजह से और ये टाइम आपके प्लान्स को एग्जीक्यूट करने का टाइम है और ये टाइम आपकी बिजनेस ग्रोथ का भी है। आपकी बिजनेस में भी काफी ग्रोथ होगी। बस कोशिश करें मई के महीने में सब्र का दामन हाथ से न छोड़ें, सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करें और बर्दाश्त से काम लें। इंशाअल्लाह ताला आपके मामला बहुत अच्छे रहेंगे और आप खूब तरक्की करेंगे, जिंदगी में बहुत कामयाब रहेंगे। अगर हम बात करें जून 2025 की, जून 2025 आपके कारोबार के हवाले से बहुत अच्छा साबित हो रहा है। इस दौरान आप कोई नया कॉन्ट्रैक्ट भी साइन कर सकते हैं, कोई बड़ी डील साइन कर सकते हैं जो कि आपके बिजनेस के लिए बहुत अच्छी रहेगी। इस दौरान भी आप बहुत कम्युनिकेटिव रहेंगे, लोगों से मेल मुलाकातें करेंगे। ये टाइम आपके फाइनेंस के हवाले से काफी बेहतर है। इस दौरान आपके फाइनेंस के मामला बहुत बेहतर नजर आ रहे हैं। इस दौरान आपको फाइनेंस के हवाले से कोई परेशानी नहीं होगी। अगर हम बात करें जुलाई 2025 की, जुलाई 2025 का महीना भी आपके फाइनेंस के हवाले से काफी बेहतर नजर आ रहा है। इस दौरान आपके फाइनेंस के मामला काफी बेहतर रहेंगे, आपकी इनकम में काफी इजाफा हो सकता है और आपके लाइफ पार्टनर, आपके दोस्त यार, आपके वेल विशर सब आपके लिए काफी सपोर्टिव रहेंगे और आपके बिजनेस को बढ़ाने में आपकी मदद करेंगे, जिसकी वजह से आपका कारोबार ग्रो करेगा और इंशाल्लाह ताला आप खूब दौलत समेटेंगे। चलो दोस्तों, बात कर लेते हैं अगस्त 2025 की। इस दौरान ऐसे लोग जो पार्टनरशिप का बिजनेस करते हैं तो उनके लिए ये टाइम बहुत अच्छा है। इस दौरान भी आपके बिजनेस के मामला काफी बेहतर नजर आ रहे हैं। आपके पार्टनर आपके लिए काफी फायदेमंद रहेंगे और आपके बिजनेस को ग्रो करने में आपकी मदद करेंगे और ये टाइम आपके लव लाइफ के हवाले से भी बहुत अच्छा है। इस दौरान आपकी लव लाइफ काफी बेहतर रहेगी।
لائف پارٹنر کے ساتھ بھی معاملات کافی بہتر نظر آ رہے ہیں۔ اگر ہم بات کریں سپٹمبر 2025 کی، تو اس دوران آپ کافی سوشل نظر آ رہے ہیں، ایسے لوگوں سے ملاقاتیں کریں جن سے آپ کی کافی ٹائم سے ملاقات نہیں ہوئی۔ اس دوران آپ کے گھر میں مہمانوں کی آمد میں متوقع ہے، تو آپ کو اس حوالے سے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا، آپ نے ان کو بالکل اچھے طریقے سے ویلکم کرنا ہے۔ کوشش کریں کہ اس دوران جو بھی کام کریں پلاننگز کے ساتھ کریں، جاب کے معاملات میں پلاننگ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ بہت کامیاب رہیں گے۔ چلو دوستوں اب بات کر لیتے ہیں اکتوبر 2025 کی۔ اس دوران آپ ملٹیپل سورسز سے ارن کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جو لوگ غیر شادی شدہ ہیں تو ان کی شادی کے معاملات طے پا سکتے ہیں اور ان کے پسند کے مطابق شادی ہو سکتی ہے۔ شادی شدہ زندگی کے معاملات کافی بہتر رہیں گے اور اس دوران جو شادی رشتے میں بدیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کی زندگی آگے بھی بہت کامیاب رہے گی۔ دوستوں بات کر لیتے ہیں نومبر 2025 کی۔ اس دوران آپ کافی جذباتی رہیں گے، محبت کے معاملات میں کافی جذباتی نظر آ رہے ہیں، تو آپ نے اس دوران بہت صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا ہے اور بالکل بھی جذباتی نہیں ہونا۔ اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ بات کرنے کے دوران احتیاط کرنی ہے۔ اس دوران لو لائف کے معاملات میں آپ کو کافی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ الفاظ کا چناؤ بہتر کریں، بالکل بھی جذباتی نہ ہو، ورنہ آپ کے لیے معاملات کچھ خراب ہو سکتے ہیں۔ اور اسی دوران آپ کے فائنینس کے حوالے سے بھی ٹائم تھوڑا ٹف نظر آ رہا ہے، کیونکہ اس دوران پیرنٹس کی کچھ ایسی پوزیشن بنے گی جو کہ آپ کے فائنینس کے حوالے سے کچھ زیادہ سپورٹیو ثابت نہیں ہو رہی، آپ کو بہت زیادہ سپورٹ نہیں کر رہی، لہٰذا آپ کو اپنے معاملات میں کافی ہوشیار رہنا ہے اور سمجھداری کا مظاہرہ کرنا ہے اور بالکل بھی جذباتی نہیں ہونا۔ انشاءاللہ تعالیٰ معاملات بہت جلد بہتر ہو جائیں گے اور اس دوران آپ کو گھریلو معاملات میں بھی کافی ہوشیار رہنا ہے۔ اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ معاملات کے دوران بہت سمجھداری دکھانی ہے، لائف پارٹنر سے بالکل بھی جھگڑا نہیں کرنا۔ اگر کوئی معاملات میں کچھ خرابی ہو جائے، آپس میں چھوٹی موٹی انبن ہو جائے، تو بات چیت کے ذریعے اس کو حل کریں، بات کا بتنگڑ نہ بنائیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں بہتری آئے گی، ورنہ کافی زیادہ خرابی ہو سکتی ہے۔ اگر ہم بات کریں دسمبر 2025 کی، تو دسمبر 2025 کے مہینے میں آپ کافی سوشل نظر آ رہے ہیں اور اس دوران آپ اپنے سوشل ریلیشن کو استعمال کر کے اپنے کافی سارے کام نپٹاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس دوران آپ کے دوست، آپ کے ویل وشر آپ کے لیے کافی سپورٹیو رہیں گے اور اس دوران آپ کی انکم میں بھی کافی اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ اپنے کاروبار کو بڑھائیں گے، اپنے بزنس کو ایکسپینڈ کریں گے اور اسی دوران آپ اپنے بزنس کو ایکسپینڈ کرنے کی پلاننگز بھی کریں گے، کیونکہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کو کافی دولت سے نوازیں گے، جس کی وجہ سے آپ اپنے بزنس کو ایکسپینڈ کر پائیں گے۔ ہمارا دولت کے حوالے سے، روپے پیسے کے حوالے سے ٹائم بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس دوران آپ ایک خوشحال زندگی گزاریں گے، پیسوں کے حوالے سے آپ کو کوئی کمی نہیں ہوگی۔ اور ایسے افراد جو نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی نیا بزنس کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے ٹائم بہت اچھا ہے۔ اس دوران آپ کی لائف پارٹنر، آپ کے دوست، آپ کے قریبی دوست، آپ کے ویل وشرز سب آپ کے لیے کافی سپورٹیو رہیں گے، آپ کے رشتے دار بھی آپ کے لیے سپورٹیو رہیں گے، آپ کے بہن بھائی آپ کے لیے کافی سپورٹیو ثابت ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ اپنے کاروبار کو ایکسپینڈ کر پائیں گے۔ تو برج جو والو، اوورال 2025 آپ کے لیے کافی کامیاب سال رہے گا۔ اس دوران آپ کافی پازیٹیو رہیں گے، اس دوران آپ کے ذہن میں نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے، آپ اپنے آپ کو ڈسکور کر پائیں گے اور 2025 میں آپ اپنی صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کریں گے۔ آپ کے اندر جو کمیاں ہیں، جو خامیاں ہیں، ان کو بھی دور کر پائیں گے اور اپنے معاملات کو اپنے قریبی دوستوں کے ساتھ، اپنے ویل وشر کے ساتھ شیئر کر کے ان کو حل کریں گے۔ لہذا سال 2025 میں آپ کو جو بھی اپرچونٹی ملے اس کو اویل کرنا ہے، خاص طور پر جو لوگ اسٹوڈنٹس ہیں تو ان کو اپرچونٹی کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ خوب کامیاب رہیں گے اور سال 2025 میں تو آپ کو ہر طرح سے پورے سال ہی اپرچونٹیز ملیں گی، جن کو آپ نے بس سمجھداری کے ساتھ اویل کرنا ہے اور بالکل بھی ٹائم ضائع نہیں کرنا۔ تو چلے دوستوں بات کر لیتے ہیں آپ کے سال 2025 کے صدقے کی۔ برج جگہ والوں کو چاہیے کہ جمعرات کے دن اناج کا صدقہ کریں۔ کوشش کریں کہ جمعرات کے دن اناج اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو کھلائیں، یا کوشش کریں کہ پیر کے دن کسی بھی چیز کا صدقہ کریں۔ پیر اور جمعرات والے دن صدقہ آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ آفت اور بلاؤں سے دور رہیں گے، کیونکہ دوستوں صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ چلے اب بات کر لیتے ہیں کہ آپ کا اس سال کا اسم اعظم کیا ہے۔ اگر آپ پورے سال اس اسم اعظم کا ورد کریں گے تو آپ کو غیب سے مدد ملے گی، آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا، مشکلات دور ہوں گی۔ تو دوستوں آپ کا اس سال کا اسم اعظم ہے یا اللہ یا وہاب۔ کوشش کریں کہ اس اسم اعظم کی ایک تسبیح روزانہ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ ویسے تو اگر آپ فجر کے وقت پڑھتے ہیں تو آپ کو اس کے معززاتی فوائد مل سکتے ہیں، لیکن کسی وجہ سے اگر آپ فجر میں تسبیح نہیں پڑھ پائیں تو دن میں کسی بھی وقت ایک تسبیح روزانہ پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کے معاملات میں بہتری فرمائیں گے۔ تو برج جوزا والو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں
تاکہ وہ بھی اپنے برج کے بارے میں جان سکیں۔ اور دوستوں، اگر آپ ہم سے اپنے برج کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں یا اگر آپ اپنے نام کے پہلے حرف کے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔